बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। असद जमाल आपसे मुखातिब हूँ जी। आज 24 रोज़े कंप्लीट हो गए और 25वें रोज़े की शब है। अल्लाह ताला हमें रमज़ान की तमाम बरक़ात को समेटने की तौफ़ीक दे और हम इन तमाम चीज़ों को, इन समरात को अगले 11 महीने शवाल से ऑनवर्ड अगले रमज़ान तक भी जारी रख सकें। सबसे पहले आज चूँकि हमारी चौथी आयत का ऊपर हमने डिस्कस करना है, तो क्विक रिकैप कर लेते हैं। पहली आयत, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अन्ज़ला अला अब्दिल किताब व लम यजअल लहू इवजा। उस रब करीम का बहुत शुक्र, उस रब कायनात का, उस रब्बुल आलमीन का, जिसने ये किताब हमारे ऊपर उतारी, यानी उसने हमें हिदायत का रास्ता दिखा दिया। और इसके बाद अगली आयत में क़य्यमन लियुनज़िर बअसन शदीद, रहमत के साथ साथ, इस आसानी के साथ साथ इम्तहान भी हैं और एक बहुत बड़ा इम्तहान आने वाला है। एक इम्तहान तो वहाँ पे कायम होना है हिसाब वाले दिन, क़यामत के दिन। दुनिया में इम्तहान चल रहा है, लेकिन इस दुनिया के अंदर सबसे बड़े इम्तहानों का इम्तहान जो है वो है दज्जाल का ज़हूर। वयुबश्शिरुल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलूस सालिहाति अन्ना लहुम अजरन हसना, और मोमिनों को जो ईमान लाए और अच्छे काम किए उन्हें भी बिशारत सुना दें कि वो अल्लाह की जन्नतों में हमेशा हमेशा रहेंगे। चौथी आयत जो है, अचानक आप देखें कि सब्जेक्ट चेंज होता है। सब्जेक्ट चेंज तो होता है, लेकिन उसका एक सीक्वेंस है। जब ये हमारी 10 आयत कंप्लीट हो जाएंगी, पहली 10 आयत सूरह काफ की, जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज किया जाता है, तो फिर इसका रिलेशन बनेगा उस इम्तहान के साथ, दज्जाल के इम्तहान के साथ जो हमारे ऊपर आने वाला है। अब ये देखिए, युनज़िरुल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा, और उन लोगों को वार्न कर दें जिन्होंने ये समझ लिया है कि अल्लाह का कोई बेटा है। अब ये वाला कॉन्सेप्ट यहूदियों के अंदर भी है कि उन्होंने, इनका एक फ़िरका, एक फैक्शन ऐसा भी है जो उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा समझता है, और ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी के अलावा जो क्रिश्चियन है ज़्यादातर, वो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा समझते हैं। तो इसी तरह से आप देखें कि तीनों अदियान के अंदर भी एक कनेक्शन है कि तमाम के तमाम अदियान ईसा अलैहिस्सलाम मसीह का इंतज़ार कर रहे हैं। अब वो मसीह की कनोटेशन चेंज हो जाती है कि जब यहूदियों ने, रोमनों के साथ यहूदी रहबाओं ने मिल के ईसा अलैहिस्सलाम को सूले पर लटकाने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला ने उन्हें उठा लिया। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने वापस आना है, लेकिन इसके अंदर एक कैच है। वो कैच ये है कि अल्लाह ताला हमें अभी इस चौथी आयत के अंदर अपना रहम गिनवा के, हमें वार्न करके कि बहुत बड़ा इम्तहान आने वाला है, अपनी जनतों की बिशारत देने के बाद कह रहे हैं कि कोई इंसान अल्लाह का बेटा नहीं हो सकता। अल्लाह तो समद है, लम यलिद वलम यूलद। तो यहाँ पर हमारा कॉन्सेप्ट तो बड़ा क्लियर हो जाता है। और साथ ही साथ आप देखिए कि कुरान का जो सेंट्रल थीम है वो है तौहीद, अल्लाह के ऊपर ईमान। तो अब इसको थोड़ा सा हम रिलेट करते हैं इस चीज़ के साथ कि पहले तो ये देखिए कि कुरान की एक आयत है कि मोहम्मद हयात दुनिया अल्लाह मतौल गरूर, ये दुनिया क्या है, बस एक धोखे का सामान है। और आजकल जो एक रैट रेस चली हुई है, मटेरियल पोजेशंस, ये एक धोखा है जिसमें हम गिरफ्तार हैं। और दूसरा ये है रिकग्निशन का। कमिंग जनरेशन में भी आप देख रहे होंगे कि क्लिक्स का, फॉलोअर्स का, व्यूअरशिप का एक क्रेज़ चल रहा है। तो रिकग्निशन, मटेरियल पोजेशंस, इसकी एक रैट रेस में हम इतने खोए हुए हैं कि हम अपने असल मकसद से दूर होते जा रहे हैं। अब ये धोखा किस तरह कंप्लीट होता है, इसका सर्कल, कि वो जो ताकतें अल्लाह ताला दज्जाल को दे के भेजेंगे। अब आप देखें कि एक ताकत उसको ये दी जाएगी कि वो मुर्दा को ज़िंदा कर देगा। अब किसी बंदे के वालिदैन फोत हुए हुए हैं और वो उनको ला के उनके सामने खड़ा कर देता है, तो वो लाजमी बात है उनका ईमान टकमकाएगा। लेकिन जब अगर उसके पास किताब का इल्म होगा, हदीस का इल्म होगा, तो वो इस धोखे में नहीं आएगा। जैसे मदीना से एक लड़का खड़ा होगा जो उसको चैलेंज करेगा कि तू झूठा है दज्जाल को, तो वो तमाम लोगों को उस चीज़ का यकीन दिलाने के लिए, अपनी असेंडेंसी शो करने के लिए, वो उसे 2 टुकड़ों में काट देगा, उसके दरमियान में चलेगा, उसके बाद उसे जोड़ देगा और खड़ा कर देगा। लेकिन वो लड़का कहेगा कि पहले अगर मुझे कोई शक था तो वो भी दूर हो गया, अब मुझे यकीन हो गया कि तू ही झूठा है, तू ही दज्जाल है। लेकिन ये कैसे मुमकिन हुआ? ये इसलिए मुमकिन होगा कि उसने ये हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन ली होगी कि वो ये सारा कुछ एग्जीक्यूट करके दिखाएगा, इंक्लूडिंग दिस इवेंट, जिसमें वो एक बंदे के 2 टुकड़े करेगा। तो यही कोशिश है जिसको अभी हम करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये पैगाम पहुंचता रहे सब तक,
ہماری لائف ٹائم میں یہ ہوتا ہے تو نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ بٹون پاس ہو اگلی جنریشن تک، یہ چیز چلی جائے کہ یہ چیز ایک بہت بڑا امتحان آنے والا ہے. اپنے ایمان کو نہیں کھونا ہے، کیونکہ ہماری کتاب کا جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ سینٹرل تھیم توحید ہے، ایمان ہے. ایمان کا مضبوط ہونا اللہ کے اوپر بہت ضروری ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہ جو دجال ہے، اس نے خدا ہونے کا دعویٰ کرنا ہے، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ زیادہ تر لوگوں کو اپنے سرکل میں لانے کے لیے اس نے عیسیٰ علیہ السلام کی تقلید کرنی ہے، عیسیٰ علیہ السلام بن کے دکھانا ہے. تو اس کو میں ایک حدیث کے ساتھ آپ سے ریلیٹ کرتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ تمہارا رب جو ہے وہ کانا نہیں ہے جبکہ دجال کانا ہے، اور اس کی ایک آنکھ جو ہے وہ ایک بلجنگ گریپ کی طرح، ایک انگور کے دانے کی طرح ابری ہوئی ہوگی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رات کو جب میں کعبے کے پاس سو رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ ایک شخص جو کہ کافی وجیح ہے اور اس کی گندمی رنگت ہے اور اس کے لمبے بال ہیں جو شانوں پہ گرے ہیں اور ان سے پانی کے قطرے گر رہے ہیں، اس نے 2 لوگوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے اور وہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے. تو صحابہ نے پوچھا کہ وہ کون ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عیسیٰ ابن مریم ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میں نے ایک اور شخص کو بھی دیکھا جو ایک آنکھ سے کانا ہے، اس نے ایک بندے کے کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے اور وہ بھی کعبہ کا طواف کر رہا ہے. اب یہاں سے آپ کو اس چیز کا آئیڈیا ہوتا ہے کہ اس نے اگر دجال نے اپنے آپ کو مسیح کہنا ہے، حدو کہ وہ مسیح الدجال ہوگا، تو ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو اپنے عمل سے، اپنے ایکشن سے یہ ثابت کر کے دکھائے کہ وہ مسیح ہے. اس کے لیے وہ اتنا کرٹیکلی عیسیٰ علیہ السلام کو آبزرو کرے گا جب وہ دنیا میں آ جائیں گے. دنیا میں ان کے آنے کا سیکوینس تھوڑا بہت آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مہدی علیہ السلام جو ہیں وہ انہوں نے دنیا میں اپنی حکومت قائم کر لی ہوگی. دمشق کے اندر فجر کے ٹائم پہ وہ اقامت کہہ چکے ہوں گے، تو عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے دمشق میں ان کا نزول ہوگا. اب آپ یہ دیکھیں وہی 2 فرشتے، وہ 2 فرشتے جن کے کندھوں پر انہوں نے ہاتھ رکھا ہوا تھا، یہی سین یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں بھی ریپیٹ ہو رہا ہے کہ 2 بندوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے وہ طواف کر رہا ہے. تو پھر وہ نماز پڑھانے کا کہیں گے تو مہدی علیہ السلام ان کے لیے نماز پڑھانے کے لیے نہیں، ان کا اقامت آپ کے لیے ہوئی. اور دوسری بات یہ بھی شو کرتی ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو لایا ہوا دین ہے اس کے مقتدی بن کے آئیں گے. تو یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہاں پہ ذہن میں اس کو رکھنا بڑا ضروری ہے. اور دوسری حدیث یہ بھی ہے جس کے اوپر پھر لوگ کنٹروورسی کریٹ کر دیتے ہیں کہ دجال جو ہے کوئی ایسا شہر نہیں ہوگا جس میں دجال نہیں جائے گا، ماسوئے مکہ اور مدینہ کے. اور پھر مدینہ کے اندر 3 بڑے زلزلے آئیں گے جس میں تمام کفار جو ہیں اس میں دھنس جائیں گے اور صرف مسلمان بچیں گے. اور یہ 2 جو شہر ہیں ان کو فرشتے گارڈ کریں گے دجال کے علاوہ. اس کے علاوہ کوئی دنیا کا حصہ دجال کے دجالیت کے فتنے سے نہیں بچ سکے گا. بہرحال ابھی اس میں کنٹروورسیز میں جانا تو جاتے جائیں تو بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے، لیکن بس اتنا ذہن میں رکھیں کہ اگر اس نے اپنا دجال ہونا اناؤنس نہیں کیا اور وہ اس وقت پریپریٹری فیز میں ہے، تو پھر اس نے عیسیٰ علیہ السلام کو ایمولیٹ کرنا ہے، کاپی کرنا ہے، لوگوں کو بتانا ہے ان کی ہر بات، ان کے ایکشنز، ان کی کس طرح سے وہ موو کرتے ہیں، کس طرح سے وہ بات کرتے ہیں، کہ کس طرح سے ان کا انداز تکلم کیا ہے. تو اس نے لوگوں کو کنونس کرنا ہے، تو پھر اس نے تمام ان کو کاپی پیسٹ کر کے لوگوں کو بتانا ہے. اسی وجہ سے وہ کعبہ میں طواف کرتا ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب کے اندر نظر آیا. تو بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس فتنے سے محفوظ رکھے. اور ان 10 آیات کا جب کمپلیٹ ہو جاتا ہے پورا سرکل، تو پھر انشاءاللہ وی ول بی ایبل ٹو ایگزیکٹلی ریلیٹ کہ یہ جو سوئچنگ ٹاپکس ہیں، ایک آیت سے دوسری آیت کے اندر ٹاپک چینج ہو رہا ہے، اس کا جب پوری پکچر کلیئر ہوگی تو پھر ہمارے سامنے آ جائے گا کہ اصل میں دجالیت کے ساتھ، دجال کے فتنے کے ساتھ اور اس سے بچنے کے لیے ان 10 آیات کا جاننا بڑا ضروری ہے. لیکن اس سے بڑھ کے ہمارا ایک ذہنی اور قلبی رشتہ سورہ کاف قرآن کے ساتھ عمومی طور پہ اور سورہ کاف کے ساتھ خصوصی طور پہ ڈیولپ ہونا بڑا ضروری ہے. دیکھیں ذہن ہمارا جو ہے وہ ہمیں دھوکے دیتا ہے، سوال اٹھاتا ہے، جبکہ دل ہمارا فطرت سلیمہ پہ ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ذہنی طور پہ آپ کا، ذہنی اور قلبی دونوں طور پہ اس کے ساتھ آپ کا الائن ہونا بڑا ضروری ہے قرآن کے ساتھ. آلدو کہ آپ اس کو ریسائٹ کریں اور سمجھے بغیر ریسائٹ کریں تو یہ جو اس کا ایک ایکوسٹک ویلیو ہے یا جو صوتی غنا ہے
اس کی کمی کسی طرح سے کم نہیں ہوتی، لیکن اس کا افیکٹ اگر ہم نے بڑھانا ہے تو ان کی ایگزیکٹ ڈائنامکس، ان میکینکس اور انٹریکیسیز کو، ان سٹلٹیز کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اگلی آیت کے ساتھ اگلے ہفتے آپ کے ساتھ خدمت میں حاضر ہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔